าจารย์ที่ไม่ได้ยินมาโรดีสมัยรัศมีฮิดายัตเบลากุสลามมุสตาฟาจามีรหมัดเบลากุสลามจินกิตุกรอบเบลشمعِ بزمِ ہدایت بلا کو سلام شمعِ بزمِ ہدایت بلا کو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت بلا کو سلام جن کے کوئی تمہید نہیں کوئی تشریح نہیں دیکھ صرف نہ جانا جن کی خاطر عرش سجایا گیا اس نگہبان رسالت بلا کو سلام اس نگہبان رسالت بلا کو سلام چلو کجوسی نہیں کرتا بھائیوں نے حکم میں حاضر ہو گیا اگر جناب رو دل ہوئے تو کھائیں ایک شیر